आइए आपको ले चलते हैं मुरादाबाद की अगली खबर की ओर। जी हाँ, मुरादाबाद के दीवान के बाजार अशरफी शादी हॉल में जलसा मुनक्किद किया गया। शहर के मशहूर और गैर सियासी दीनी व इस्लामी तानीम इस्लामी मुअशरा वेलफेयर सोसाइटी मुरादाबाद की जानिब से अशरफी शादी हॉल दीवान के बाजार में मुआशरे समाज में शिक्षा जागरूकता लाने और स्वास्थ्य की तरफ लोगों का रुझान लाने के लिए एक दिवसीय एक रोज़ा इस्लामी मुआशरा कॉन्फ्रेंस रखी गई, जिसमें तिलावत कुरान नात खानी के बाद मरकज़ अहले सुन्नत जामिया नईमिया मुरादाबाद के छात्र आलिम व मौलवी शावेज़ नईमी ने मेराज उन नबी पर इंग्लिश में थोड़ी देर खिताब किया। मरकस के ही छात्र कक्षा फजीलत मौलवी मोहम्मद तैयब मक्की ने जामे नईमिया मुरादाबाद के संस्थापक हुजूर सदरुल अफजल की तिब्बी खिदमत पर वाकई मकला पेश किया। سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى شب و روز آپ کے کیا معاملات تھے، کھانے کا کیا معمول تھا، پینے کا کیا معمول تھا، آپ کتنی دیر سویا کرتے تھے، کتنی دیر بیدار رہا کرتے تھے، یہ سب ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اس کا مطالعہ کیا؟ یہاں ذمہ دار علماء کرام کی موجودگی میں ایمانداری سے میں عرض کر دوں کہ بڑے بڑے اچھے جو خواص ہیں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان میں سے بہت سو کو اس کے مطالعے کی فرصت کے لیے، اس کو طاقت دینے کے لیے روح اور روحانیت کا مضبوط ہونا ضروری ہے۔ روح اور روحانیت اللہ کے ذکر سے ہوتی ہے، اللہ والوں کے ذکر سے ہوتی ہے۔ اللہ اللہ، تو جب اللہ کا ذکر کیا جائے اور اللہ والوں کا ذکر کیا جائے تو پھر دل میں طاقت پیدا ہوتی ہے، روح میں طاقت پیدا ہوتی ہے، اور جب روح میں طاقت پیدا ہوتی ہے تو طبیعت بحال ہو جاتی ہے۔ جب طبیعت بحال ہو جاتی لوگوں نے آپ کو سپورٹ کیا ہے، کس کے دوارا جلسہ کیا گیا؟ یہ اصلاحی معاشرہ تحریک کے مادھیم سے یہ جلسہ کانفرنس کی گئی ہے۔ اس میں جو ہے مفتی فیضان میاں تشریف لے گیا ہے اور ساتھ میں ڈاکٹر ناظم صاحب بریلی شریف سے تشریف لے گیا ہے۔ کون کون لوگ آپ کے ساتھ خدمت موجود تھے، کون کون آپ کے ساتھ موجود تھے اس میں؟ ہمارے جو ہے نوجوان اہل سنت اور نوجوان ہمارے بھائی لوگ یہ ساتھ میں ہمارے تھے، اور سہیوگ رہا ان لوگوں کا، اور درس پرشاسن وغیرہ کا بھی سہیوگ رہا ہمارے ساتھ۔ یہ آپ کا کسی کمیٹی دوارا کیا گیا تھا یا آپ کا پرسنلی کیا گیا؟ نہیں، یہ ایک ہماری اصلاحی معاشرہ تحریک ہے، اس کے مادھیم سے پروگرام کرا گیا۔ کتنے سالوں سے ہو رہا ہے؟ جی کتنے سالوں سے ہو رہا ہے؟ یہ کافی عرصے سے چلتا آ رہا ہے پروگرام ہمارا، اس میں دینی اور اصلاحی اور ہیلتھ ایجوکیشن کے تعلق سے ہی پروگرام ہمارا منعقد کیا جاتا ہے، اور یہ ہر مہینے شہر میں الگ الگ مسجدوں میں یہ پروگرام رکھا جاتا ہے، اور سال کے لاسٹ میں آ کے ایک بڑا پروگرام کی شکل میں اس کو دیکھے ہمارا یہ پروگرام کانفرنس کی جاتی ہے۔ جیسے اور جو نوجوان جنتا ہے، جو ان کو کیا آپ سندیش دینا چاہتے ہیں؟ جن لوگ جلسے میں آئے ہیں ان لوگوں کو کیا سندیش دیں گے آپ، کیا کہنا چاہیں گے؟ میرا عوام سے یہی سندیش ہے کہ جو یہاں انہوں نے سنا سیکھا اس پر عمل کریں، اور ایسی پروگرام وغیرہ اپنے یہاں بھی سجاتے رہیں، اپنے یہاں کریں اس طرح کے پروگرام، اور اس میں تشریف لے کے آئیں۔ جیسے ہم نے دیکھا آپ کے یہاں میڈیسن وغیرہ کی بھی سویدھا دی تھی، بلڈ پریشر وغیرہ کی بھی سویدھا دی تھی، جیسے اور لوگ جلسے کے علاوہ بھی آپ سے کانٹیکٹ کرنا چاہیں، وہ کیسے کانٹیکٹ کریں؟ کانٹیکٹ کرنے کے لیے ہمارے نمبرس وغیرہ ہیں، اور اس میں ہم نے تحریک کی طرف سے فری میڈیکل کیمپ بھی لگایا تھا، جو ہمارا اُدیشیہ ہی کانفرنس کا یہی تھا کہ ہیلتھ ایجوکیشن کو لے کے، ہیلتھ اویئرنیس کو لے کے، کہ اویئر کرا جائے عوام کو، اور اسی لیے ہم نے فری میڈیکل کیمپ لگایا۔ اس میں ایک پرسنلی ڈاکٹر بٹھا لے، ڈاکٹر آصف صاحب، انہوں نے پیشنٹوں کو دیکھا،
और उसमें मेडिसिंस वगैरह उसमें डिस्ट्रीब्यूट करी पेशेंटों को फ्री ऑफ कॉस्ट।